پہلے میرے مقامی معاونین جنہوں نے آج ادب محفل منعقد کرنے میں ہمارا بھرپور تعاون کیا ہے اور علی ٹرسٹ کاروان محبت کے نام سے اس بیٹر کی دلیل کو مشاہدہ کرنے کا موقع دیا, جو چاہ چکی ہوں ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں, تہ دل سے جو موجود ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میں ہمیشہ سب سے زیادہ اہمیت سامعین کرام کو دیتا ہوں جب ہم شعرا کو کامیاب کرتے ہیں, تو ان کا بھی بہت شکریہ ادا کرتے ہوئے اور مہمان شعرا کرام کا بھی شکریہ ادا کرتے ہوئے, میں رئیس ادارہ صاحب جو ہمارے پرانے دوست ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, تنہا شاعر ہمارے گاؤں سے آ گئے ہیں اس لیے شکریہ ادا کرنا ضروری ہے. اور مجموعی طور پر میں نے سب کا شکریہ ادا کر دیا, اس میں شکری شاہ بھی آ جاتے ہیں, پپو بھائی بھی آ جاتے ہیں, تمام لوگ جو چاہ چکے ہیں وہ بھی سب. اب جناب شبیر احمد شاہ صاحب کو ساتھ جناب آبادی کے ہاتھوں دیا جائے گا. احسان پرتاپ علی صاحب بھی ہے اور ساتھ جناب آبادی صاحب کو ہمارے آج کے جو صدر مشاعرت ہے پپو بھائی کے ہاتھوں دیا جائے گا. جناب صاحب کے ہاتھوں دیا جائے گا. اب کون ہوئے گیا